बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ अज़हर नियाज़। प्रोग्राम है जी आज नवंबर की 20 तारीख है और आज जो अहम दिन है वो ये है कि आज अहमद नदीम कासमी का यौम पैदाइश है। आप 20 नवंबर 1916 को पैदा हुए और 10 जुलाई 2006 को आपने वफ़ात पाई। पाकिस्तान के एक मारूफ अदीब, शायर, अफसाना नगार, सहाफ़ी, मुदीर, कालम नगार और अफसाने और शायरी में आपने शोहरत पाई। तरक्की पसंद तारीख से वाबस्ता थे और उनके नुमाया मुसन्निफीन में आपका शुमार होता है। 2 मरतबा आप गिरफ़्तार भी हुए। अहमद नदीम कासमी मगरबी पंजाब की वादी सोंस केसर के गांव अंगा ज़िला खुशाब में पैदा हुए। असल नाम जो था वो आमद शाह था। आमद शाह 2 हमारे पाकिस्तान के बड़े अदीबों का नाम था। अहमद फराज का नाम भी आमद शाह था और कम लोग जानते हैं कि कासमी साहब का नाम भी आमद शाह था। दोनों अपने मुख्तलिफ नामों से मारूफ हुए। आमद शाह फराज ने अपना नाम जो था अहमद फराज कर दिया और कासमी साहब ने अपना नाम अहमद नदीम कासमी कर दिया। आवान बरादरी से ताल्लुक़ था और इन्होंने नदीम जो था अपना तखल्लुस किया। आपके वालिद पीर ग़ुलाम नबी मरहूम अपनी इबादत, ज़ुहद व तक़वा की वजह से अहले अल्लाह में शुमार होते थे और नदीम की जो इब्तदाई तालीम है गाँव में हुई। 1923 में वालिद के इंतकाल के बाद चचा हैदर शाह के पास कैमलपुर चले गए और वहाँ मजहबी, इल्मी और शायराना माहौल मुयस्सर आया। 1931 में मैट्रिक किया और सादिक एजुकेशन कॉलेज बहावलपुर में दाखिल हो गए, जहाँ 1935 में BA किया। कासमी साहब की ज़िंदगी के हवाले से तो हम ज़्यादा गुफ्तगू नहीं करेंगे क्योंकि उन्होंने बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजारी, अच्छे घराने से ताल्लुक़ रखते थे, लेकिन मुख्तलिफ़ तरह की उन्होंने मुलाज़मतें भी की, जिसमें महकमा आबकारी जो है उसमें मुलाज़मत की। 1942 में वहाँ से मुस्तफ़ा होकर लाहौर चले गए थे और तहज़ीब नस्वां और फूल की अदारत जो है इन्होंने संभाली। फूल जो था वो बच्चों का रसाला था और बच्चों के रसाले की अदारत एक बहुत ही मुश्किल काम होता है। मुझे याद है एक ख़त में उन्होंने मुझे लिखा था कि बच्चों के लिए लिखने के लिए बच्चों की सतह पर आना पड़ता है। 1943 में अदब लतीफ़ के एडिटर मुकर्रर हुए और रेडियो पेशावर से भी उन्होंने मुलाजमत की। इन्होंने हाजिरा मसरूर के साथ मिलकर फिर नकूश की अदारत जो है वो भी करते रहे और बाद में उन्होंने अपना एक पर्चा निकाला जिसका नाम फ़नून था और फ़नून की अदबी खिदमात जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। ख़ास तौर पर उन्होंने नए लिखने वालों को बहुत ही प्रमोट किया। 10 जुलाई 2006 को मुख्तसर अलालत के बाद हरकत कल बंद होने की वजह से तकरीबन 90 बरस की उम्र में आपने इंतकाल किया। आप जो हैं इनके बाज़ लोग कहते हैं कि कासमी साहब बहुत अच्छे अफसाना नगार थे और बाज़ लोग कहते हैं कि कासमी साहब बहुत ही अच्छे शायर थे, लेकिन दोनों इस बात पे मुत्तफ़िक हैं कि कासमी साहब बहुत अच्छे इंसान थे। कासमी साहब के अगर अफसानों के हवाले से बात की जाए तो नदीम के अफसानों में ज़मीन और इंसान से उनकी जो बेपाया मोहब्बत है वो खुल कर सामने आती है और उनका तख़य्युल पंजाब की फ़ज़ाओं में चप्पे चप्पे पे रूशनास है। उसने लहलहाते खेतों, गुनगुनाते दरियाओं और धूप में झुलसते हुए रेत के ज़र्रों को एक नई ज़ुबान दी, नई मानवियत अता की और पंजाब के रूमानी फ़ज़ा और वहाँ के लोगों की मासूमियत, ज़िंदा दिली, जुर्रत, जफाकशी और खिदमत व इसार की तस्वीरें उनके अफसानों में बहुत ही लाजवाल कहानियों की शक्ल में ढल गई हैं। कासमी साहब की जो शायरी है वो भी कमाल की है। बहुत सारी उन्होंने हमदो नात लिखी और बहुत खूब लिखी। मुझे ज़ाती तौर पर उनका एक शेर पसंद है और आज मैं कोशिश करूँगा कुछ गज़ल के कुछ और शेर भी आपकी खिदमत में पेश करूँ। जो शेर मुझे पसंद है वो है कि कौन कहता है कि मौत आई तो मर जाऊँगा, कौन कहता है कि मौत आई तो मर जाऊँगा, मैं तो दरिया हूँ समंदर में उतर जाऊँगा। तेरे पहलू से जो उठूँगा तो मुश्किल ये है, सिर्फ़ एक शख्स को पाऊँगा जिधर जाऊँगा। अब तेरे शहर में आऊँगा मुसाफिर की तरह, साया अब्र की मानंद गुज़र जाऊँगा और तेरे पैमाने वफ़ारे राह की दीवार बना, वरना सोचा था कि जब चाहूँगा मर जाऊँगा।
چارہ سازوں سے الگ ہے میرا معیار کہ میں زخم کھاؤں گا تو کچھ اور سنور جاؤں گا. اب تو خورشید کو ڈوبے ہوئے صدیاں گزریں, اب اسے ڈھونڈنے میں تابہ سحر جاؤں گا. اور زندگی شمع کی مانند جلاتا ہوں ندیم, بجھ تو جاؤں گا مگر صبح کو کر جاؤں گا. یہ آخری مصرے میں مجھے کچھ گڑبڑ لگ رہی ہے جو اس وقت میرے سامنے کسی نے لکھا ہوا ہے. اس میں یہ لکھا ہے بجھ تو جاؤں گا مگر صبح کر جاؤں گا. مجھے کوئی ایک لفظ اس میں کم لگ رہا ہے اور میں اس کو خود سے بڑھانا نہیں چاہتا. بہرحال اس غزل کا جو پہلا شعر ہے وہ بہت ہی کمال کا شعر ہے کہ کون کہتا ہے کہ موت آئی تو مر جاؤں گا, میں تو دریا ہوں سمندر میں اتر جاؤں گا. آج جی قاسمی صاحب کا یوم پیدائش 20 نومبر 1916. اس کے علاوہ جی آج جو ہے وہ یونیورسل چلڈرن ڈے ہے, یعنی قومی یا عالمی دن ہے بچوں کے حوالے سے. بچوں کے عالمی دن ہو یا اور لوگوں کا عالمی دن ہو, ہم ہر سال مناتے رہتے ہیں, بچوں کے حوالے سے بات بھی کرتے ہیں. بچے جو ہیں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جی ہمارا مستقبل ہیں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ بچے جو ہیں وہ جنت کے پھول ہیں. اچھا, یہ ہمارے ہاں پاکستان میں اگر بچوں کو دیکھا جائے تو بے شمار بچے ایسے ہیں جو اسکول نہیں جاتے. ان کے اسکول نہ جانے کی بے شمار وجوہات ہیں. ان میں ان کے والدین کا حصہ شامل ہے, اس میں حکومت کی پالیسیاں شامل ہیں, اس میں ماحول شامل ہے. اور کہا یہ جاتا ہے کہ کسی بھی قوم کی ترقی کو اگر دیکھنا ہو تو ان کے بچوں سے شروع ہوتی ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان ترقی کرے تو ہمیں اپنے بچوں کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کرنا ہوگا. وہ تعداد جو ہے وہ لاکھوں کی تعداد میں ہے جو کہ بچے اسکول نہیں جاتے, جن کے پاس کوئی بستہ نہیں ہے, جن کے پاس کچھ وسائل نہیں ہیں. اور بے شمار بچے تو ایسے ہیں جو چائلڈ لیبر میں مصروف ہیں. اچھا, بچے جو کام کرتے ہیں ان کی وجہ شاید ان کے والدین ہوتے ہیں جو ان کو کام پہ لگا دیتے ہیں. ان کے پاس اتنے وسائل نہیں ہوتے کہ وہ ان کو اسکول بھیج سکیں, کوئی بستہ لے کے دے سکیں. اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو 200-300 روپیہ بچہ ان کا کما کے لے آتا ہے گاربیج اکٹھا کر کے, کچرا اکٹھا کر کے, تو وہ ان کے لیے بہت ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ان بچوں کے لیے ایسی تعلیم کا بندوبست کریں جو اس کے ساتھ ساتھ ہو سکے. یعنی ہو سکتا ہے کہ وہ بچے اگر والدین کا حصہ بٹا رہے ہیں, اس کے کام میں حصہ لے رہے ہیں, تو وہ کرتے رہیں. لیکن اگر اب وہ پورے دن میں سے 1 یا 2 گھنٹے نکال کر کسی اسٹریٹ اسکول میں ہی آ جائیں, اور حکومتی سطح پر بھی اور NGO کی سطح پر بھی اس طرح کی بے شمار کوششیں کی جا سکتی ہیں کہ یہ بچے جو ہیں اپنے کام کرنے کے ساتھ ساتھ جو ہیں وہ 1-2 گھنٹے ہی روز کے صرف اس اسکول میں گزار لیں, جس کا اہتمام کیا جا سکتا ہے. بالکل آسان سا کام ہے اس کو کرنا, اور صرف جو ہے وہ صحیح سمت میں ایک قدم بڑھانے کی ضرورت ہوتی ہے, اور ہم جو ہے اس کو کر لیتے ہیں. اچھا, کچھ والدین جو ہیں اپنے بچوں کو کام میں لگا دیتے ہیں. کام میں لگانا وہ بری بات نہیں ہے, کام میں ضرور لگائیں, لیکن اس بات کا خیال رکھیں کہ کام جو ہے وہ سکل سیکھنے کا ہو. ایک بچہ جو ہے وہ چائے دینے والا چھوٹا بن جاتا ہے, وہ ساری عمر چھوٹا ہی رہتا ہے اور وہ بڑا نہیں ہوتا کبھی بھی. لیکن ایک چھوٹا جو ہے اگر وہ ورکشاپ پہ اس کام سیکھ رہا ہے تو کل کو وہ استاد بن جاتا ہے. تو وہ اس طرح سے میری خواہش ہوگی کہ اگر آپ کے مجبوری ہے کہ آپ نے بچے کو کسی کام پہ لگانا ہی ہے تو کسی ایسے کام میں لگائیں جہاں وہ کچھ ہنر سیکھ سکے, کیونکہ اگر اس نے کوئی ہنر سیکھ لیا تو وہ سڑک پہ بیٹھ کے بھی کما سکے گا. آج کل جو ہے روزگار کے مسائل ویسے بھی کم ہو رہے ہیں. کوشش کرنی چاہیے کہ جی آپ جو ہیں اپنے بچوں کو ایسے ہنر سکھانے کی طرف لے جائیں. آج یوم عالمی دن جو ہے بچوں کا, اس حوالے سے بے شمار باتیں کی جائیں گی, کی جاتی رہیں گی, لیکن میں صرف ایک بات کہنا چاہوں گا کہ وہ یہ ہے کہ کبھی ہم سب بچے تھے, اس وقت ہم اپنے بچوں کی فلاح و بہبود کی خواہش رکھتے ہیں. بس اسی تمنا کو ہم نے عالمی سطح پر اور قومی سطح پر دوسروں کو بانٹنا ہے کہ ہم نے اپنے بچوں کا خیال رکھنا ہے. بچوں کو اس وقت نقاد کی نہیں رول ماڈل کی ضرورت ہے.
مثالوں کی ضرورت ہے. ہم تنقید کرتے رہتے ہیں لیکن اپنے آپ کو کبھی بھی اچھا نہیں کر پاتے کہ ہم اگر اچھے ہوں گے ہمیں دیکھ کر ہمارے بچے جو ہیں وہ اچھے ہو جائیں گے. آخر میں مجھے ایک اپنی نظم کے 2 شعر یاد آ گئے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ میں آپ کے ساتھ وہ شیئر کرنا چاہوں گا کہ پہلے تو گم ہو جاتا تھا مجھ سے میرا بستہ، ایک دن مجھ سے میرا بچپن گم ہو جاتا ہے، ہاتھوں پر جب رہ جاتے ہیں ایک تتلی کے رنگ، سوچ رہا ہوں ایسا موسم کیا کہلاتا ہے آج.